अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अप्रैल 2017 में जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ सैनेटर्स ने इस बिल को मुतारिफ करवाया तो दोनों हुकूमतों ने मुश्तरका तौर पर मिलकर इस बिल को पास किया। उस वक्त की जो सबसे बेहतरीन अपोजिशन थी वो थी PTI, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। उसने किसी किस्म की इनकी मुखालफत नहीं की और इस बिल को पास किया। जब 2018 में PTI की हुकूमत आई तो पाकिस्तान जमात इस्लामी के सैनेटर मुश्ताक अहमद ख़ान, जिन्होंने इस चीज़ की मुखालफत की, उन्होंने कहा जो कौमी असम्बली में जो बिल पेश किया गया उसकी 3 शराइत हैं ट्रांसजेंडर की। पहली शराइत ये है कि जो बाय बर्थ ही ऐसा पैदा हो, यानी कि इंटरसेक्स हो, जो वो उसको एक्सेप्ट किया जाएगा कि ये ट्रांसजेंडर है। दूसरी जो है वो है कास्ट्रेशन। वो ये है कि वो कोई भी इंसान अपनी जेंडर चेंज कर सकता है। जो मर्द है वो औरत बन सकती है और जो औरत है वो मर्द बन सकता है। और तीसरी जो शर्त है वो ये है कि अगर किसी बंदे को किसी नादरा की तरफ से इवन के ID कार्ड भी प्रोवाइड कर दिया जाता है, उसके ऊपर उसका जेंडर अगर मेल है तो वो कल को ये फील करता है कि नहीं यार मुझे फीमेल होना है या मेरे अंदर ये फीलिंग्स आ रही हैं कि मैं फीमेल बनना चाहता हूँ, तो वो उसको ये अथॉरिटी है, ये राइट्स हैं उसके कि वो जाके चेंज करवा सकता है। तो मुश्ताक अहमद खान ने इस चीज़ की मुखालफत की। उन्होंने कहा कि मैं जो लास्ट 2 वाली आपकी जो शराइत है उनको एक्सेप्ट नहीं करता। 2018 में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई तो उस वक्त जो मिनिस्टर थी ह्यूमन राइट्स की, जो मिनिस्टर थी इंसानी हकूक़ की, वो शेरी मज़ारी थी। इन्होंने जब उनसे बात की तो मुश्ताक अहमद खान कहते हैं कि शेरी मज़ारी ने कहा कि ये जो कानून, ये जो एक्ट हमने यहाँ पे लॉन्च किया है, जिसको हमने पास किया है, इसको तो अमेरिका और यूरोप ने सब ने सहराया है, सब ने बड़ी तारीफ़ की है कि आपने बड़ा अच्छा एक्ट जो है वो पास किया है। तो मुश्ताक अहमद खान कहते हैं कि आप तो वो पार्टी हैं जो कहते हैं कि हम अमेरिका की मुखालफत कर रहे हैं, अमेरिका के हम खिलाफ हैं, हम अमेरिका की कोई बात नहीं मानते, तो फिर आप ये एक्ट जो है इसको कैसे एक्सेप्ट कर सकते हैं? ये कैसे आप कह सकते हैं कि अमेरिका हमारी इस बात पे तारीफ़ कर रहा है? जो कि इस एक्ट को मद्देनज़र रखते हुए ये तब से बातें चल रही थी 2017 से, लेकिन 2022 में अब उन्होंने आके इसको फाइनलाइज कर दिया है। ये जो टर्म्स यूज़ की जाती हैं ट्रांसजेंडर, खुसरा, मुखन्नस, खुनसा, इनका मतलब क्या है? ट्रांसजेंडर का पाकिस्तान कौमी असम्बली में जो उर्दू में इस्तेमाल किया जाता है वो मुखन्नस किया जाता है, जबकि इस्लामी नज़रियाती कौंसल में इसको जो प्रोनाउंस किया जाता है उर्दू में वो ख्वाजा सरा किया जाता है। अगर मुखन्नस की तारीफ़ देखी जाए, डेफिनेशन देखी जाए, तो मुखन्नस उसको कहते हैं जो औरतों की कॉपी करता हो, जबकि आप सल्लल्लाहु ने भी ऐसे शख्स को जो ऐसे औरतों की कॉपी करता है, कोई मर्द, उसको मालून कहा गया है। ये तो हदीस से भी साबित है। फिर बात आती है ख्वाजा सरा की। ख्वाजा सरा की अगर हिस्ट्री देखी जाए तो मुगलों के दौर में जो बादशाह होते थे वो अपने जो जनाना उनके एरियाज होते थे जहाँ पे औरतें होती थी उनको एज अ सिक्योरिटी गार्ड इस्तेमाल करते थे, क्योंकि जो ख्वाजा सरा होते थे वो जिस्मानी तौर पर बड़े ताकतवर होते थे। लेकिन जो मुगल होते थे वो क्या करते थे, सेफ साइड पे जो मेल ऑर्गन्स होते थे उनकी कास्ट्रेशन करवा देते थे, यानी कि चेंज करवा देते थे, ताकि वो किसी औरत के साथ, जनाना के साथ वो अपनी कोई ना कोई जो है ना वो रिलेशनशिप डेवलप ना कर सके। तो खुनसा से जो निकला वो ख्वाजा सरा है, जो कि पाकिस्तान में जो कौमी असम्बली में टर्म्स यूज़ की जाती हैं इंटरसेक्स, वो खुसरा के कहा जाता है, यानी कि जो बाय बर्थ पैदा हुआ बायोलॉजिकली वो शुरू से ही, तो उसको जो है ना वो हम खुसरा के लफ्ज़ कहते हैं। लेकिन यहाँ पे जो ट्रांसजेंडर, इसका कोई सच मीनिंग हमें नहीं मिलता। फेडरल शरीयत कोर्ट में जब ये केस चल रहा था तो उस वक्त एडवोकेट अब्दुर्रहमान उस केस में मौजूद थे, जो कि बड़े काबिल ही जो एडवोकेट हैं। उनको एक इंटरव्यू में पूछा गया कि क्या ये जो सेम सेक्स की मैरिजेज़ हैं ये हो रही हैं, इसका कोई रिकॉर्ड है? तो फिर उन्होंने बताया कि ये ऑन द रिकॉर्ड और ऑफ द रिकॉर्ड काम हो रहे हैं, लेकिन इस चीज़ की किसी को फिक्र नहीं है। तो उन्होंने बताया कि टेक्सला में, जिसको BBC ने भी रिपोर्ट किया था, एक स्टूडेंट जो है लड़की और दूसरी जो उसकी टीचर थी, दोनों ने आपस में मैरिज की, जो कि जो लड़की उसकी जो टीचर थी उसका नाम अस्मा बीबी था, जिसने अपना नाम आकाश रखा, वो लड़का बनी, और उसकी जो स्टूडेंट थी वो नेहा अली थी।
اب جو نیہا علی کا جو باپ تھا اس نے اپنی ڈسٹرکٹ کورٹ میں انہوں نے یہ اس طرح بیان کیا کہ وہ غارت مند تھا، اس نے ڈسٹرکٹ کورٹ میں جو ہے نا اس کو اپنا کیس جو فائل درج کروائی کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک لڑکی کے ساتھ جو ہے وہ نکاح کر سکتی ہے، تو اس میں اس کی سنائی نہیں ہوئی، تو پھر اس نے ہائی کورٹ میں اس کو جو ہے نا اپنی آواز بلند کی۔ تو ہائی کورٹ میں جب یہ کیس گیا تو وہ جو ایڈوکیٹ عبد الرحمان ہے وہ بتاتے ہیں کہ ہائی کورٹ نے جب سارا اس کو دیکھا تو ان دونوں کو وہاں پہ بلایا گیا، تو آئی ڈی کارڈ پہ اس کا نام چینج تھا، اس کا نام آکاش علی تھا، حالانکہ وہ ایک لڑکی تھی تو اس کا نام چینج تھا۔ تو جو نکاح ہوتا ہے اس کو دیکھا جاتا ہے ڈاکومنٹس پہ، کیونکہ جو مولوی ہوتے ہیں ہمارے وہ کسی کو میڈیکلی تو چیک نہیں کرتے، تو وہ کیا کرتے ہیں کہ اس کے آئی ڈی کارڈ کے بہاف پہ ہوتا ہے کہ یہ لڑکا یہ لڑکی ہے۔ تو پھر کورٹ کے اندر جب اس کے باپ نے کہا کہ ایسا نہیں ہے، تو کورٹ نے پھر اس کو آکاش علی کو کہا کہ یہ میڈیکل بورڈ ہائر کیا جائے اور اس کا چیک اپ کیا جائے۔ تو جو ایڈوکیٹ ہیں عبد الرحمان انہوں نے کہا کہ کافی ساری ہائرنگز ہوئی، لیکن وہ جب کہا گیا کہ آپ اپنا میڈیکل کرواؤ تو اس نے کیا کیا، لوگوں نے پریشرائز کیا اور اس کو مشورہ دیا کہ آپ اس کو ڈیورس دے دو، حالانکہ انہوں نے کہا کہ نہ تو نکاح جو ہے وہ ویلڈ تھا اور نہ ڈیورس کسی قسم کی کو ویلڈ ہے، تو اس کو ٹیسٹ کروانا چاہیے تھا، جو کہ اس نے نہیں کروایا اور وہ فرار ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ تب یہ ٹائم تھا، تب یہ پاکستان کی جو کورٹ ہے، ہائی کورٹ ہے، اور جو وکلا ہیں یہ سارے مل کے ایک ایسا جو ہے کہ وہ قانون بناتے، ایک ایسا ایکٹ جو ہے نا وہ بناتے کہ یہ کوئی بھی ایسا نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ سب سے خطرناک ہے لاسٹ 2 والے جو ہیں کہ اپنے آرگنز کو چینج بھی کروا سکتے ہیں، یہ بھی اتھارٹی ہے، اور جو کو بندہ خواہش رکھتا ہے کہ میرے اندر یہ والی چیزیں ہیں جو وہ اپنا آئی ڈی کارڈ پہ بھی اور اپنی ساری چیزیں وہ چینج بھی کروا سکتا ہے، اگر مرد ہے تو عورت ہے تو مرد بن سکتا ہے، تو یہ والا سب سے خطرناک ہے۔ اس کے بعد یہ ویسٹرن کنٹری سے جو اعجاز الحق ہیں وہ کافی اسلامک اسکالر ہیں، وہ ویڈیوز بناتے رہتے ہیں اس حوالے سے، انہوں نے بھی کہا کہ ویسٹرن کنٹری سے اس چیز کو جو ہے نا اڈاپٹ کیا گیا اور اس چیز سے انسپائر ہوا ہے کہ جی ہاں یہ سب کو رائٹس ہونے چاہیے۔ میں اس ٹائم یہاں پہ ہوں تو یہاں پہ ریئلی یہی چیزیں ہیں، جو بندہ یہاں پہ چاہتا ہے اپنے آرگنز چینج کروا سکتا ہے، اپنا جینڈر چینج کروا سکتا ہے، وہ کہ جی مجھے جو ہے نا وہ میں لڑکا ہوں تو لڑکی کہا جائے تو وہ اس کو رائٹس ہیں۔ سیم یہ والی چیز اگر پاکستان میں ہوگی تو ہماری تو جو نسلیں ہیں وہ برباد ہو جائیں گی، ہمارے کنٹرول سے باہر ہوں گی، تو اس وجہ سے ہر کوئی جو ہے نا اس کے اوپر ویڈیوز بنا رہا ہے، اس کے اوپر یہ زیادہ سے زیادہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے۔ امریکہ میں جیل کے اندر اسی طرح ایک جو لڑکا تھا وہ لڑکی بنا ہوا تھا، تو اس کو لڑکیوں کی جیل کے اندر ڈالا گیا، تو اس نے ایک رات میں 2 لڑکیوں کا جو ہے نا وہ ریپ کیا، پھر اس کو وہاں سے نکالا اور دوسری جگہ اس کو ڈالا گیا۔ تو اس نے یہ چیز صرف اس چیز پہ کہ جی میں کیا ہوں، میں لڑکی ہوں، حالانکہ وہ میل آرگنز ہر چیز سارا، لیکن اس نے کہا کہ میں سارا کچھ فیل لڑکیوں کی طرح کرتی ہوں، میں جو اپنے اندر فیل کرتی ہوں اور جو کرتا ہوں وہ سارا میں فیمیل ہوں، اس لیے مجھے فیمیل کے سیکشن میں رکھا جائے۔ تو یہ BBC میں رپورٹ کیا جاتا ہے کہ اس نے ایک رات میں 2 لڑکیوں کا ریپ کیا۔ اس کے بعد ایک پول کا واقعہ آتا ہے کہ ایک پول میں ایک عورت گئی تھی اپنے بچوں کو لے کے، تو وہاں پہ لڑکیوں کے سیکشن میں ایک مرد جو ہے وہ صرف اس وجہ سے کہ مجھے یہ اپنے اندر فیلنگز آ رہی ہیں، جہاں یہ میری ایک اپنی اندر کی فیلنگز ہیں، یہ تھاٹس ہیں دماغ کی کہ جی میں عورت ہوں، تو وہ وہاں پہ نہا رہا ہے، اور اس نے پول والوں کو جب کمپلین کی تو انہوں نے کہا کہ ہم اس میں کچھ نہیں کر سکتے، وہ خود کہہ رہا ہے کہ میں لڑکی ہوں۔ تو جب یہ کوئی ڈزنٹ میک سینس، اس طرح بنتا نہیں ہے کہ کوئی بندہ ویسے کہہ دے کہ میں لڑکی ہوں اور میں لڑکا ہوں، اس طرح کافی سارے مسئلے مسائل ہوں گے۔ اب ادھر ویسٹرن کنٹریز میں کیا ہو رہا ہے، جو عورتوں کی سپورٹ ہے اس کے اندر کوئی بھی کھیل ہے اس کے اندر لڑکے حصہ لے رہے ہیں کہ جی، اور جو لڑکوں کی سپورٹ ہے اس میں لڑکیاں حصہ لے رہے ہیں، سب کے ایکول کیا جا رہا ہے، اور کچھ اپنا جینڈر چینج کر کے آ رہے ہیں اور اس کے بہت سارے نقصانات ہو رہے ہیں۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو واش رومز جو ہیں وہ ہم پبلک جو واش روم ہوتے ہیں لیڈیز جو ہیں وہ بھی ہم یوز کر سکتے ہیں، سب کو اتھارٹی ہونی چاہیے، پرمیشن ہونی چاہیے، تو کافی سارے فیکٹر ہیں۔ ہوپ سو کہ اس ویڈیو میں کافی سارا آپ کا کانسیپٹ کلیئر ہو گیا ہوگا، اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ احتشام اعظم کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔